جناب عظیم والے مان کسی میں سے آیت کا ایک ٹکڑا آ رہا ہے, ایک آیت آ رہی ہے, اور یقین مانو کم از کم کمالا نے مانے گا اور فکر کیا. بنا سب کا دل میں یہ بات ابھری کہ اگر یہ پورا قرآن کریم میرے سامنے نہ بھی ہوتا, یہ ایک آیت ہوتی ہے, یہ چیز تاریخ کی روح سے فائدہ کہ 1400 سال پہلے کہی گئی تھی, تو اس اعتبار سے اس کے روح جانے زندہ ہونے کی دلیل دوسری نہ مانگ سکتی. آج یہ چیز دنیا والے پہچان رہے ہیں 1400 سال پہلے جو بات کہی گئی, کانوں کے عروج و گواہی کی بات کر جہاں جو چلا آ رہا ہے کس کا, یہ ایسے جیسے فرد کے متعلق ہے. قرآن فرد کے متعلق بات نہیں کرتا, ان افراد کے مجموعے سے آپ کا معاشرہ بنتا ہے, معاشرے سے ہی قوم بنتی ہے, گاؤں میں ایک نظام مرتب کرتی ہے, نظام کے نتائج مرتب ہوتے ہیں. آج آئیے آج روز کے رونے پر کہ معاشرے کی کوئی سلطی بھی نہیں, جرائم عام ہوتے چلے جا رہے ہیں, سلام کی طرح برائیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. برائیاں چھوڑ دیجیے, میں پھر جرائم ہی کا نام لوں گا. اس کی روک تھام کے لیے بہر حال یہ سرزمین بے آئین نہیں ہے, حکومت ہے, انتظامیہ ہے, گورنمنٹ کی مشینری ہے, یہ ساری کی ساری موجود ہیں, قوانین مرتب ہوتے ہیں. وہ اتنے جانے ہیں ضابطے قوانین سے کہ کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے کہ جس کا کوئی نہ کوئی دفعہ لاگو نہ ہو جاتی ہے. جرائم ڈیٹیکٹ کرنے والی الگ مشینری ہے, گرفتار کرنے والی الگ ہے, پروسیکیوشن والی الگ ہے, وہاں عدل کرنے والی یا ان جرائم کے نتیجے میں سزا دینے والی عدالتیں الگ ہیں. اس کے باوجود یہ نہیں ہے کہ وہ جرائم جو ہیں وہ رک گئے ہیں, بڑھتے چلے جا رہے ہیں, بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو اس کے لیے پھر علاج اور کیا ہوتا ہے, ایک اور قانون وضع کر دیا جاتا ہے, ایک اور حکم نافذ کر دیا جاتا ہے. قانون کی روح سے ہم روک رہے ہیں. ہم نے کہا تھا کہ یہ قانون, یہ جو تمہارے یہاں کا یہ قانون جو ہے معاشرتی قانون, انسانوں کا عدلی قانون, قاعدے میں تو مستقبلات کے لیے ہوتا ہے. جرائم پیشہ جو لوگ ہوتے ہیں, جرم جو سرزہ جن سے ہوتے ہیں, مستقبلات کے لیے چیز ہے. معاشرے کی اصلاح ان قوانین کی روح سے نہیں ہوا کرتی. 1400 سال پیشتر عزیزان میں قوم کا عروج و گواہی جو ہے وہ قوانین کی روح سے مرتب نہیں ہوا کرتا. کہا اس کے لیے بنیادی چیز ایک اور ہے. سنی عزیزان من 1400 سال پیشتر کہا ہے کہ ان اللہ غیر اللہ قوم حتیٰ جو غیر اللہ ہم تو ہوں, کسی قوم کی خارجی حالت کے اندر تبدیلی نہیں آتی تا وقت کے افراد کے اندر نفسیات میں تبدیلی پیدا نہ ہو جائے. عزیزان من 1400 سال سائیکالوجی کا بھی وجود بھی نہیں آیا جسے یہ نفسیات کہتے تھے. زیادہ سے زیادہ سول اینڈ اسپرٹ کے الفاظ زمانے ویرین کے یہاں آئے تھے, اور وہ باقی اور جس کو یہ سول یا روح کہتے تھے یا اسپرٹ کہتے تھے مادے کے مقابلے میں, یہ چیز کے ایک ایک شائع ہے جسے نفس انسانی کہا جائے. اس کے اوپر اگر میں آؤں نفس انسانی کے اوپر آؤں تو میں نے جا کر کیا یہ تو نصاب کی چیز ہے. آج تو ہی نصاب کی بات نظر سے مجھے آ جاتی. میں اپنے ان بہتے ہوئے نوجوانوں کو بتاتا ہوں کہ یہ جسے نفس کہتا ہے پکارتا ہے قرآن, آج کی اصطلاح میں یہ کیا چیز ہے, اس کی کار پر مانگا کیا ہے, اور قرآن کہاں تک لے جاتا ہے. اتنا کہتا عزیز علما اتنا ایک ٹکڑا کسی قوم کی خارجی حالت میں تغیر نہ جو غیر نہ دیتا ہے تبدیلی نہیں آ سکتی. حتی قوم کے جو غیر روح وہ خود دیکھ رہے ہیں, اور مسئلہ تقدیر حل ہو رہا ہے. عزیزان ایمان ابتدا ہے, غور کیجیے گا جو ولی ان اللہ لا یغیر ما بقوم, یقیناً یہ بات ہے, ان بالتحقیق حقیقی بات ہے وہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس وقت کہ اللہ کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا. ما بقوم حالت نہیں, جو کچھ کسی قوم کے پاس ہوتا ہے ہمارے یہاں, جو کچھ کسی قوم کے پاس ہوتا ہے اللہ نہیں بدلتا اس کو. سنتے ہیں آپ, پاوقتے کہ جو بھائی روح مار دے ہم خوشی ہوں, وہ قوم خود نہ بدل دے اپنی نفسیات کو, اللہ نہیں بدلتا. پاوقتے کہ جو قوم خود نہ پہلے بدل دے, انیشیٹو کے یہاں قوم کے لیے قوم کسے فالو کر رہا ہے یہاں. خدا کا قانون کم نہیں ہے, اگر الفاظ قرآن میں صرف خدا فالو کر رہا ہے اس قوم کو, کہ جو کچھ تم کر رہے ہو اس کے مطابق میں کرتا جاؤں گا. یوں تبدیلی پیدا کی تو میں نے یوں کروں گا, تم نے یوں تبدیلی کی میں نے یوں کروں گا. ریگولیٹر کام کے ہاتھ میں وہ تو فالو کر رہا ہے. اس میں تقدیر کا مطلب آپ کے ہاں سافٹ ویئر کے وقت سے لے کے آج تک
ہماری ہزار سال میں اس مسئلے کے اوپر غور و فکر ہو رہا ہے, غور و فکر نہیں ہو رہا, کتابوں پہ کتابیں لکھی چلی جا رہی ہیں کہ یہ یہاں کس طرح کے کار فرمائیاں ہوتی ہیں, خدا کا ایمان رکھنے والے تقدیر کا مسئلہ جسے آپ کہتے ہیں صاحب. آپ دیکھتے ہیں چار لفظ سے میں نے جو کیا تھا علی گڑھ من جب گیا میرے سامنے پوچھے تم کیا کہیے تھی میری بنا سب میری کہیے تھی گھوم کر لا رہے ایک آہد میرے سامنے جو جنگ اگر آ جاتی میں بھی سارا قرآن آ جاتا میری نگاہ دکھ دکھ سے سیدھے کر دیتی جہاں جہاں سے تپا جائے چند اللہ لا جو ہے وہ ان کے ساتھ لا لو رہی ہے وہ ماں مومن جو کچھ کسی قوم کے پاس ہے سر بالکل ہم بالکل نہیں سر حتیٰ تا آ کے جو گئی روم ہے کہنے والا آپ دیکھ رہے ہیں کون ہے کبیر متعال قادر مطلق وہ یہ کہہ رہا ہے لا لو رہی ہم نہیں بدلتے ان کے ساتھ یہ کہہ رہا نہیں بدلتے ماں جو قوم جو کچھ بھی کسی قوم کا خدا نہیں بدلتا اس کو حتیٰ جو ہے روح ماؤ بے ان تا آ کے وہ اپنی حالت کو اماد ان کو سن حالت نہیں ہے غلط ترجمہ ہے وہ ٹھیک ہے ظفر علی نے شعر میں اس نے یہ کہا تھا لیکن وہ میرا خیال ہے کہ اگر وہ سمجھے تھے تو وہ شعر کی کوئی ضرورت ہوگی کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا حالت تو باہر کے آواز سے ہے ماں بہن گھسے ہوں یہ ماد قومن میں تو حالت آ جاتی ٹھیک ہے حوال ذرائع ضرور کمیت و کیفیت کی چیزیں آ جاتی ہیں ماد قوم میں وہ تو ہے لیکن وہ قوم جو ہے یہ نہیں کہ اپنی حالت وہ تو کہتا حالت بدل نہیں سکتی ماں بہن گھسے ہوں جب تک کہ نفسیاتی تبدیلی قوم کے اندر نہیں آتی اور کوئی کام دنیا کی تو ایک طرف رہی خدا جیسا قادر مطلق بھی اس ٹائم سے وہ نہیں تھی تب ایک کے پاس ہوتی ہے کہتا کسی اور بھی مانا پہنچتا کوئی کام دوسری آتے تو انسان اس سے چھین سکتا خدا نہیں چھینتا خدا نہیں اور ایک لفظ نے بتا دیا کہ صاحب یہ کس طرح سے وہ تمہارے جرائم رکیں گے کس طرح سے زوال تمہارا جو ہے عروج کی طرف تبدیل ہوگا کس طرح سے تمہیں حفاظت ملے گی کس طرح ترقی تم کرو گے ماد انفسہم جو ہے اس میں تغیر ہے جب تک یہ تغیر نہیں ہوتا یاد رکھو خارجی حالت کے اندر تم کو ایک طرف تمہارے جو مددگار ایک طرف رہا خدا نہیں بدلے یہ چیز جو ہے نفسیاتی تغیر ماد انف اور پھر آنا پڑا مجھے قومی کی طرف عجیب بات تھی اس قوم کی تغیر کا لفظ جو یہاں ہے وہ غیر روح ہمارے ہاں تغیر صرف اس مرحلے سے کہتے ہیں جہاں کوئی چیز نمود میں آ جاتی ہے تغیر و تبدل ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کس طرح سے وہ قوم تغیر کرے اپنی نفسیات میں یا آپ کے اندر یہ جس طرح وہ استعمال کرتے تھے نا اس سے بات سمجھ میں آتی قافلے چلتے تھے اور اونٹوں کے قافلے ہوتے تھے ان کے سامان لگا ہوا ہوتا اونٹوں کے کجاوے رسیوں سے باندھے ہوئے ہوتے تھے اس زمانے کے اندر مال گاڑی کا ڈبا تو نہیں ہوتا تھا کہ سامان لاد دیا اندر اور باہر کا سارا لگا دیا وہاں زیادہ یہاں آئے اور نکال لیا اسی طرح ٹرک بھی اس قسم کے نہیں ہوتے تھے کہ پیک کیا اچھی طرح سے یہ پیکجز کے بھی ایسے انتظام نہیں ہوتے تھے کہ اس کے اندر ایسے چیز رکھی کہ بیٹھا کہ ادھر ادھر کی وہ اس میں حرکت نقل ہوتی رہے اس میں اندر کچھ ہوئی نہ کجاروں کا سامان ہوتا تھا لگا ہوا ان کے اوپر کجارے نہ بھی ہوں تو وہ ویسے ہی سامان اونٹوں پہ لگا ہوا ہوتا تھا اور یوں ہی ایسے چلتا ہوا ہر جانور جو ویسی ہوتا ہے وہی ہوتا ہے اونٹ جو ہے اس کے اوپر سامان لگا ہوا ہو جیسے اس کی کیفیت ہوتی ہے رسیوں سے باندھ کے ہوتا ہے اور ان کے ہاتھ کا جو چاربان بہترین چاربان ہوتا تھا ان کی کیفیت تھی کہ وہ چلتے چلتے ادھر ادھر وہ دیکھتے بیٹھے تھے کہ وہ رسیوں کی گرہ کہیں سے دوری تو نہیں ہوئی کہیں سے کوئی رسی گھس تو نہیں رہی کہیں سے وہ سامان نیچے تو نہیں آ رہا یہ ساتھ کے ساتھ گرہ مضبوط کرتے جانا رسی سے باندھتے چلے جانا اس دھیرے پن پہ چلے جانا اسے تغیر کہتے تھے وہ ہر چیز جو اپنے مکان سے ذرا ترقی ہو گئی اس کو بدل دینا اسی وقت یہ نہ کچھ کیا جائے ان رسیوں کے ساتھ تو پھر جو کچھ قدم کے بعد چل کے جو ہوگا اس سامان سے اس کو سمجھ سکتے ہیں نا جو کچھ کچھ ہوگا تغیر بھی جو تھا ان کے ہاں کے لفظ کے استعمال کی روح سے بھی وہ ہر خرابی اور شکل اور کمزوری کا ساتھ علاج کر دینا اور کہاں کرنا ہمارے انف سے ہی لگا رہے ہیں نا زور ہماری ہی قوم جہاں نہیں دنیا کی قومیں لگا رہی ہیں زور کہ اصلاح ہو گیا معاشرے میں اور وہ کیفیت یہ ہے کہ مرض بڑھ کر گیا دونوں دباتی ہو کیا رہا ہے
یہ نفسیاتی تبدیلی جو ہے اور پھر یہ نفسیاتی تبدیلی جو ہے یہ کام مغرب کی جو ہیں یہ ٹھیک ہے کہ علوم میں آگے چلی گئی ہیں نفسیات میں بھی گئی ہیں لیکن ان کی نفسیات سائیکالوجی تک ہے. سائیکالوجی کی تحقیق کی تو ابھی تحقیق یہ صرف وہ پہنچے ہیں اور وہ پھر اس میں سمبکتی آ گئی. علم کی دنیا کے اندر بات کی تاریخ بتائے گی کتنی بدبختی تھی امریکہ کا وجود. تو ہر چیز کا وقت جو ہے میکینکل ہی لے جاتے ہیں. وہ سائیکالوجی کو بھی میکینکل آرٹ ایک سمجھ کے ساتھ کمرشل سائیکالوجی بزنس سائیکالوجی چل گئی لے گئے وہاں تجارت کی دنیا کے اندر. وہ نقشی تبدیلی وہ خیالات کی تبدیلی کہ جو عمل میں تبدیلی پیدا کر دیتی ہے اس کا تصور وہاں نہیں ہے. اور قرآن جب یہ چیز کہتا ہے نفس انسانی میں نے عرض کیا ہے نا کہ کبھی آتا مہینوں تک یہ موضوع نہیں ختم ہو سکتا. قرآن کی روح سے نفس کے متعلق جو اس نے کہا ہے اس نے کہا ہے کہ تم ابھی سمجھ تو نہیں سکتے ہو کہ یہ ہے شہ کیا لیکن یہ سمجھ لو کہ اوریجن اور پرچشمہ جو خیالات کا ہے اسے ہم یہ کہہ کر پکارتے ہیں اس کے اندر تو ہی نشو و نما اور اس کا تجزیہ جو ہے وہ ہے اصل شہ. ورنہ اس کے علاوہ جو پہلی چیز ہے علی والا نعمان پھر بعد میں سے بات نہیں کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فریضہ محض وہی خدا سے پا کے وہی کو پہنچا دینا نہیں تھا. بہت بڑا فریضہ تھا حضور کا. کیا فریضہ تھا؟ معلمہ حمل کتاب اگر حکمہ تعلیم دیتا ہے وہ قانون کتابی کی ہے ضروری. اور حکمت کی دانشوری ریزننگ کی پاور تمہاری جو ہے اس کے لیے ضروری ہے. یہ علم کی دنیا ادراک کی دنیا انٹلیکٹ کی دنیا کیا اسی سے ہی قوموں میں تغیر آ جاتا ہے؟ کیا اس سے ہی تغیر اتنی سی چیز جو ہے علم کے ذریعے سے خالی علم کے ذریعے سے کہا نہیں جو ضروری ہے یہ بھی لیکن اگلی چیز ساتھ کے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب میں وجوہتی ہوئی اس سرچشمے کا تجزیہ کرتا ہے جہاں سے خیال آ جاتے ہیں. اب تو آپ کے یہاں تجزیہ نس وہ گوشوں میں اور خانقاہوں میں اور مسلموں میں بات کی ہوتا ہے نشو نما دیتا ہے. تجزیہ کے معنی نشو نما ہے اور عجیب چیز صحیح ہے وہ جو ہمارے ہاں ہے نا کہ وہ کہاں سے صاف کرتا ہے اور یہ سب کچھ ہے وہ تو یہ کرسچن کا انسانیت کا تصور ہے کہ ہر بچہ پیدائش کے اعتبار سے گناہ کی آلودگی ساتھ لے کے آتا ہے. پہلے ہی یہ چیز تو اس کے اندر جو ہوتی ہے خان کا یہ تصور یا کرسچینٹی کی سیٹزم جو ہے اس میں اس آلودگی کو الگ کرنے کا نام تزکیہ ہوتا ہے. ہمارے یہاں بھی تصور نہیں کیا ہوا ہے تزکیے کے معنی آپ کہتے ہیں پاک کرنا یہ وہ تصور ہے. نفس انسانی کے اندر پہلے سے اس قسم کی تفاوت نہیں ہوتی. اس کے اندر سے کچھ پوٹینشیل صلاحیتیں ہوتی ہیں کچھ بننے کی. قرآن کی روح سے عربی زبان کی روح سے تزکیے کے معنی ہے ان صلاحیتوں کی نشو نما کرتے چلے جانا تو کتنی سی بات ہے. تعلیم کتاب حکمت سے بتانا کہ ان کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے اور ان کی نشو نما کرتے ہوئے چلے جانا کہا یہ پروسیس ہے صاحب جس سے کہ تغیر نفس ہوتا ہے تغیر نفس سے تغیر کام ہوتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ علم بھی کتنا ضروری ہے حکمت بھی کتنی ضروری ہے لیکن یہی پروگرام مکمل نہیں ہے یہ بچی ہی. اور تجزیہ یہ نہیں ہے کہ پہلے سے کچھ آلائشیں ہیں انسان کی فطرت کے اندر. وہ تو یہ کہتے ہیں نا کہ ہر فطرت انسان کی جو ہے وہ تجیز پیدا ہوتی ہے قسم نہیں قرآن کا کرنا تین پیدا ہوتا ہے ہر بار اس کے اندر کچھ بننے کی صلاحیتیں ہوتی ہیں. یہ جو چیز ہے کہ جو اس میں صلاحیتیں ہیں ان کی نشو نما ہو جائے اور وہ کچھ بن جائے. تعلیم کتاب حکمت اور اس کی انسانیت کی مذمت صلاحیتوں کی نشو و نما اور وہ تعلیم کتاب کے معنی کہ اقدار اور اصول اور احکام سب آتا نا اس کے اندر اس کے تابع یہ سب کچھ کرنا اس کا منتہا اور مقصود کیا ایک دوسرے میں یہ کہا جاتا ہے یہ شخص اقبال وہ کہا اس نے کہ یہ قرآن کیا کرتا ہے کہا کہ آنکھ حق ہی خواہد آنکھ ترا قرآن کرتا یہ ہے کہ جو کچھ خدا چاہتا ہے کہ تو بن جائے تجھے وہ بنا دیتا ہے جو خدا چاہتا ہے کہ تو بن جائے تجھے یہ وہ بنا دیتا ہے. بناتا کیسے ہے جو اللہ محمد کتاب ہوگا حکمہ ہوگا ذکی ہند تعلیم نہایت ضروری حکمت جس کے اندر ہر قسم کی آپ کے یہاں ریزن اینڈ انٹلیکٹ کے متعلق جتنی چیزیں آ جاتی ہیں وہ ساری کی ساری اس کے اندر شامل. یہ بھی وہ کرتا ہے لیکن یہی رکھتی ہیں
ان کے نفسیاتی جو مضمرات ہیں ان کی نظم و نما کرتا ہے, اور اس کے ذریعے سے پھر کیا ہوتا ہے, تغیر ما بے انفسہم جس سے ہو جاتا ہے. اور جب یہ ہو جائے تو پھر یہ باہر کی دنیا کے اندر پھر خدا تغیر کرتا ہے ان کی باہر کی دنیا کے اندر. جب یہ اس طرح اپنے اندر کی دنیا کے اندر خود تغیر پیدا کر لیتے ہیں, جس کا نام ہے جی تعلیم, جس کا نام ہے ایجوکیشن, جسے آپ کہتے ہیں, ساری بات یہاں آ جاتی. تباہ جو آپ کے ہاں کتنی تیزی سے آئی ہے, وہ آئی اس لیے ہے کہ مال پانی ہوں تو اتنا زیادہ آ گیا اور وہ مفت مل گیا. بڑی بڑائی ہم لوگ کا چلتا ہوا کاروبار, رننگ کنفرم وداؤٹ اینی انویسٹمنٹ, کبھی ہم نے غور نہیں کیا کہ کتنا کچھ یہ ملا. لیکن یہ تو ماد قانون, اس ماد قانون کو سنبھالنے کے لیے ماد انفسہم کے اندر تو ایک تغیر کی ضرورت تھی. یہ جو ہماری جس کی وارث تھی ماد قانون کی, انہیں ہم نے اسی طرح سے ساتھ چھوڑ. کسی نے یہ ادھر خیال تک نہیں کیا کہ ان درخت گاہوں کے اندر یہ جو ہمارے آج کے بچے ہیں, تقسیم کے زمانے میں جو بچے آپ کے دس گاؤں میں خالو اسکول میں تھے یا کالجز میں, آج وہ ہے نا کام بنے ہوئے جس کی آنکھوں آپ رو رہے ہیں ہر وقت. کس نے بنایا ہے؟ مریض سے یہ کرتے ہیں. یہ بچے ہمارے یہاں سے امریکہ اور لندن سے ہندوستان سے امپورٹ ہو گئے ہیں, اور ان پر سسٹم کے اوپر یہ وہی بچے ہیں جو زمانے میں آپ کی دس گاؤں کے اندر تعلیم پا رہے ہیں. اور پھر کیفیت یہ ہے کہ ان کے آنکھوں روتے چلے جا رہے ہیں, اسی قسم کے پیدا کرتے چلے جا رہے ہیں. ان سے بھی بد پر ان میں اور کچھ نہیں تھا, علم تو کچھ ہوتا تھا, علم نہیں نہ کرتا, معلومات تو کچھ ہوتی تھی, آگے تو یہ بھی نہیں ہوتا. پھر سچاؤں کا سوال کی انتخاب سشکت, یہ سارا کچھ تو آپ کے یہاں بھی, اور جتنی معلومات ہوتی ہیں وہ کسی بی اے یا ایم اے کے اسٹوڈینٹ سے اسی کے سبجیکٹ میں بات کر کے دیکھی. ماں بہن سے ان کو بہت دور میں جاتے آنا تھا. آپ نے سمجھ لیا کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, اور پھر یہ سمجھ لیا آپ نے کہ یہ جو روز روز آپ کے یہاں قوانین نافذ ہو جاتے ہیں, یہ آرڈنری, پھر اس کے بعد آرڈنن, پھر اس کے بعد ای پی آر, اور تیز اور یعنی تھک تھک کے ہر مقام سے دو چار رہ گئے. تیرا پتا نہ پائے تو ناچار کیا کرے, تو پتا پارے ڈالو کم ڈاکٹر ہو تو دبا دلا کے تمہیں یہ بتا رہا ہے, تو بار بار بتا کہہ رہا ہے ماں بے آنکھوں سے ان کی طرف دیکھو. پھر یہی کہہ دیا کہنے والا ایک متر نے, اس نے کہا نیستی کارے فقی ہاں اے بیٹا, یہ بات قانون سازوں کے بس کی بات نہیں ہے. قانون سے تغیر ماں بے آنکھوں سے ہم نہیں ہوگا. یہ صحیح تعلیم تعلیم کتاب حکمت تزکیہ نفس انسانی ذات کی نشو و نما, اس کی مبنی صلاحیتوں کی نشو و نما. تعلیم کتاب کا مومن کتاب آئی کتاب کی تعلیم حکمت کے سارے دنیاوی علوم اس کے ساتھ انسانی ذات کی مذمت صلاحیتوں کی نشو و نما, یہ ہے جس سے ماد انس کی کا تغیر واقع ہوگا. اور عجیبان مان اگر واقعی اس قرآن پہ ایمان ہے, ہونا چاہیے مسلمان, اور اب دونوں نے کہا ہے افراد تو ایک طرف رہا, مملکت کا مطلب اسلام, یعنی اس کے آگے آپ کہنے کے لیے لگنی باقی نہیں رہا. اگر ایمان ہے سارا قرآن چھوڑ دیجیے اس ایک آیت کے اوپر کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم, اتنی سی آیت کے اوپر اگر ایمان واقع ہو, آج یہ سارا پروگرام آپ کو بدلنا پڑے گا. کوئی قانون نہیں بنے گا جب تک کہ دس گاہوں کے اندر سے جو آپ کے یہاں نوجوان نکل رہا ہے اس کی تغیر نفس کتاب کے مطابق نہ ہو جائے, اور اس کے بغیر تو یہ خدا سے چیلنج دے رہے ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ یہ نہیں ہوگا, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کر کے بتائیں گے. تغیر نفس تو ہم کریں گے, پارلیمنٹ کے قوانین کی روح سے کریں گے, ڈیفینس آف انڈیا رول, وہی پی سی آر ہے لالبن, یہ آرڈیننسز, کوئی عام قوانین. میں نے کہا کہ یہ ضروری ہے معاشرے میں نظام قائم کرنے کے لیے, تو یہ قانون بھی ضروری ہے کہ کیپ ٹو دی لیفٹ. یہ معاشرتی افراد کے اندر کے نظم و ضبط کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں. ماد قانون جو کچھ ہے اس کی حفاظت کے لیے, اس میں تغیر نہ آنے کے لیے یہ قانون نہیں ہے. سارے آپ کے ہاں کے پورے اہل پاکستان کیپ ٹو دی لیفٹ کے قانون کے اوپر اگر عمل پیرا بھی ہو جائیں, جو آپ کے یہاں کی یہ اخلاقی برائیاں کھا رہے ہیں اس میں طرح تبدیلی آ کے نہیں ہوگی. ماد انفسہم خدا کہتا ہے کہ نہیں ہوگا.
ये माध्यंत्र से इनको 35 साल से हमने निग्लेक्ट किया हुआ है जीवन मन, और उसके बाद हम रोज ये कहते हैं कि हाँ सर ये होगा। ये तो हमारी इधर की दुनिया हुई, इंतजाम की दुनिया सारी कौन उसमें शामिल है जीता ने मन, मैं किसी अपराध के दिन नहीं है बात लगाता हूँ कि सारी माँ का कौन को रहने कहा है, ये बात तो चंद अपराध की नहीं है, पूरी कौन की ये कर रहे हैं मगर की दुनिया की तरफ चले जाइए। हर इज्तिमा के बाद दुआएं या अल्लाह कौन की मुस्लिमी को दूर कर दे, हमारे अखलाक को दूर कर दे, हमारी इबादत फरमा दे, हमारे यहाँ ये पैदा कर दे, ये कुछ कर दे, ये दुआ मांग रहे होते हैं। और वो तो कहते हैं ना कि दुआ अभी टकराती भी नहीं है वहाँ जाके, अच्छे के जवाब आ जाता है उससे पहले दुआ आता है, ये कहते हैं कि खुदा ये हालत बदल दे, हमारी तैयार कर दे, अपना दूर कर दे, जवाब आता है इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, दिन रात दुआएं करते रहो। हम कहते हैं इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन, दुआएं मांग मांग के हमें मजबूर कर रहे हो कि हम इस कानून को बदल दे तुम्हारी साथ। मेरे अल्लाह ठीक है उनका घपला लगा दीजिए कि ये सब सब दुआ को भी नहीं मानता, लेकिन पूछिए इनसे कि आपका तजुर्बा क्या बताता है, आपका तजुर्बा खुदा के इस ऐलान को सच्चा बता रहा है या तुम्हारी दुआओं को सच्चा बता रहा है? इन अल्लाह लाल वजीर जो है उसमें सच्चा हो रहा है तुम्हारी दुआओं के बावजूद या दुआएं तुम्हारी सच्ची हो रही है? लेकिन जो कौन अमल से गाफिल हो जाती है वो फिर क्या करती है? अमल से गाफिल हुआ मुसलमान बना के तकदीर का बहाना, ये तो करने का काम है, बहुत बड़ा प्रोग्राम है। अजीजा ने मन का जोर नफ की बात बड़ी बात है सारी, दुनिया वाले कवानीन के रूप से था सख्त सख्त कवानीन जारी करते थे, अल्लाह वाले दुआएं मांग मांग के देते, और वो जिसने ये कहा था कि तम्मत कलिमा तो रब्बे का सिदकम वादलम दाम उबदला कलिमा तिल्ला, हमारी जितनी बातें हमने कही थी अजीजा ने मन जहाँ भी एक नुकता है तकमील नहीं कुरान ने कही इस्तेमाल के लिए तम्मत आपने देखा होगा ना मुझे फायदा होता था पढ़ने वाला उसके बाद आखिर में लिखा हुआ होता था पढ़ने के बाद उसके बाद एक लफ्ज नहीं होता था उस फायदे के। इस कुरान को देने के बाद कहा तमत कन्न मत तो रद्द चाहना जेड़ी गलत करनिया की भाई साहब होते आज मुख दुनिया अपने हूं मेरे को हो तो गाली नहीं चाहे मैं करना ही पूरी ना इंसानी को सहमत तक के लिए कह रहा है कुरान। ये मसले ऐसे हैं जिनके लिए महीनों और सैकड़ों सालों पर बार हो गया आपको बैस करने के कमत कलमा कर रखे क्योंकि ये ठीक है ये रही हूँ खुदा से हम कलामी तो होती रहती है ना, तो कहता कमत कलमा कर रखे बात करने में जाते होंगे तो वो कहता होगा बाबा शादी तो बना ही मुझे महीने में तेरे मान गांधी कहीं गाली नहीं रही खाने करते कमत कलमा कर रखे का यही तो बहुत बड़ी चीज है जिसे ये आमतौर पर कहते हैं खुदा से हम कलामी होती रहती है कोई तब्दीली नहीं कहने की बात कोई बात ही नहीं रही जो कहा गया है उसमें तब्दीली नहीं हो सकती सर मसला हल ये कहते हैं कि नहीं हम माद अंत से हिंद में तगैयर के बगैर तगैयर करके बता दें चैलेंज अल्लाह वो कहते हैं कि हम दुआएं मांग मांग के तब्दीली करा देंगे कलिमातुल्लाह में जिसमें उसने कहा था नाम बदले लगे कलिमातुल्लाह क्या है इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। मैं कह रहा था अजीजा रमान कि आप देखिएगा तकदीर का मसला किस तरह से हल होता है, पहले तो यही हल हो गया इन्नल्लाह ला युगय्यिरु हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, बात कहा लगता है कि तुम खुद बड़ा नफ्सियाती को खुदा भी नहीं करती सवाल सारा जाए। अब आगे आइए कुरान का अंदाज बयान अगली साधु है ये कुरान से सुनिएगा मन क्या अंदाज होता है कुरान का वह अरादल्ला है या कौन इन सूर कला मरदा लगू यहाँ अरादल्ला है आमतौर में कि जब खुदा इरादा करता है किसी कौम को कोई तबाही देने का कोई नुकसान पहुंचाने का फला मरदा न हो तो वो किसी तरह से दूर नहीं फिर हो सकती। यहाँ ये हो गया कि साहब देखिए जब खुदा इरादा करता है तो फिर तो दूर नहीं होता खुदा इरादा करता ये है ये इरादा या खुदाबंदी जो है ये इसी आयत के अंदर ये अभी फुलस्टॉप भी नहीं हुआ ये तो आयत कंटिन्यूसली चली जा रही है। इरादा या खुदाबंदी क्या है
ارادہ خداوندی یہ ہے کہ ان اللہ لاجو بھائی اور ماں بے قومن حتیٰ کہ غیر ما بے ان ہم کیا کرتے ہیں, ہمارے قانون کی روح سے کیا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے کہ جب تک نفسیاتی تبدیلی تمہارے یہاں نہیں ہوتی ہم نہیں بدلتے. جب تم نفسیاتی تبدیلی کر لیتے ہو تو پھر اس تغیر کا ارادہ ہوتا ہے ہمارے ہاں, اور جب وہ ہوتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی. بات ہے نا ان اللہ لاجو بھائی, تو وہاں بھی کہا ہے نا کہ تغیر کرنا تو ہم نہیں ہے, خدا نہیں تغیر کرتا. اور تو سنیے نا اس کو, خدا نہیں تغیر کرتا تھا وقت کہ تم اپنی حالت تم اپنی نفسیات میں تغیر نہیں کرتے. جب تم تغیر کرتے ہو تو پھر کون تغیر کرتا ہے؟ خدا کرتا ہے. اور اس وقت جب خدا کا تغیر ہوتا ہے تو اس سے ہم یہ پہلے ارادے کی ضرورت ہوتی ہے, تو پھر ہم ارادہ کر دیتے ہیں کہ آپ یہ کام تباہ ہو جائے گی. جب یہ ہو جاتا ہے تو پھر کوئی نہیں بتا سکتا, مسئلہ حل ہو جائے. غیر متبدل قانون خداوندی کے تابع جب کسی چیز کے ظہور کا وہ وقت آ جاتا ہے تو وہ تو خدا کی طرف سے بھی وہ کہتا ہے کہ ارادے کے بغیر تو کوئی عمل سرزد نہیں ہوتا. خدا کا بھی پروگرام یہی ہے کہ پہلے ارادہ ہوتا ہے, ارادہ بھین یقین کن یقین ارادہ بھی. تو اس وقت پھر ہمارا فیصلہ یہ ہو جاتا ہے. کیوں ہوتا ہے فیصلہ؟ اس قوم نے اپنے انکش میں تغیر پیدا کر لیا تو کہا کہ پھر کوئی اور نہیں کچھ کرتا, کر سکتا نہیں ہے, ہم تغیر پھر اس کے مطابق کرتے ہیں. اس تغیر کے لیے جب پھر ہمارے ہاں کا یہ فیصلہ ہو جاتا ہے, ہم ارادہ کر لیتے ہیں اس چیز کا کہ ہاں اب وہ وقت آ گیا, کتنا کچھ اتنا تغیر کر دیا اس قوم نے کہ اس کے اندر یہ تبدیلی پیدا ہو. اگر وہ تغیر جو ہے تباہی کے لیے تم نے یہ کیا ہوا ہے, پھر جب وہ تباہی آتی ہے لا مرد له, پھر کوئی اور روک نہیں سکتا, کوئی اور نہیں روک سکتا. اس کے لیے پھر کیا طریقہ ہے؟ تغیر نہ دے ہم سوچے, بھاگو دوڑو, ٹھیک ہے کر دو تو کر دو, کھاتے چلے جاؤ, پیٹیاں کرتے چلے جاؤ, دوست بناتے چلے جاؤ, یہ ٹھیک ہے سر. ہمارے قانون کی روح سے یہ ہوا ہے, ہمارے قانون کی روح سے یہ روکے گا سر. لاؤ برف لگا. اب یہ بات جو بھی میں نے کہی کہ کوئی اور نہیں اس کو روک سکتا, ہمارے قانون نے یہ کیا ہے, ہمارا قانون ہی روک سکتا ہے. قبیلہ نے من میں نے عرض کیا ہے نا کہ قرآن میں تو ذرا سا غور کر کے چلے جائیے آگے, یا دوسرے مقام سے لائیے, ساری بات حل ہو جاتی. یہ اگلے درد میں اس آیت میں تو اس نے اس کو اتنا جانے رکھا ہے, کسی دوسری جگہ سے کچھ کہہ نہیں پڑتا. تو کہتے ہیں بھلا مددگار کوئی اور اس کو روک نہیں سکتا, ہمارا ہم دن جو نہیں دن بھاگ, کوئی مددگار نہیں ہو سکتا تھوڑا اس کو کروں, یہ ہے نا, کوئی دوسرا روک نہیں سکتا, کوئی پھر اس قوم کا بن, کوئی اس میں تبدیلی. اس لیے یاد رکھو اس چیز کو. کیا بات, اب یہاں سے یہ بات آگے جو اس نے کہا تھا کہ ہمارے جو مقصدات ہیں وہ آگے پیچھے چلنے والے کھوجی سراغ رسان, وہ دل کے اندر گزرنے والے خیالات کو بھی محسوس کرتے ہیں. یہ کیا ہیں یہ خیالات جس سے انسان کی نفسیاتی تبدیلی واقع ہو؟ بنیاد ہے خیالات اور ارادہ. وہ دل کے خیالات کے نام جب وہ کرنے پہ آتا آدمی اس کو ارادہ کہا جاتا ہے. اسی لیے قرآن نے یہ کہا ہے کہ خدا جانتا ہے تمہارے دل کے ارادوں اور نگاہوں کی شان کو. دنیا کا کوئی قانون اس سے گرفت کر سکتا ہے دل کے ارادے اور نگاہ کی خیانت کا؟ لیکن یہ ارادہ اور خیانت اس کا اوریجن کیا ہے؟ خیالات. تو اوریجن کیا ہے؟ نفسیاتی تغیر. جس قسم کی نفسیاتی تغیر ہوگا اس قسم کا خیالات, اس قسم کا ارادہ, اس قسم کے افعال, اس قسم کے نتائج. یہ ہے جنہوں نے من پراسس قرآن, یہ ہے طریقہ کار قرآن. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ صحیح تعلیم کے اوپر کتنا زور یہاں دیا جا رہا ہے. عجیب بات ہے یہ کہ خود بھی یہ جو لفظ ایجوکیشن یونانی میں نکالا تھا, اطلاع اس کی یونان سے تھی کہ لیٹر میں یہ لفظ آیا, وہ بھی اس بات کے اوپر پہنچے ہوئے تھے. ہمارے یہاں تو ایجوکیشن کے معنی کچھ باہر کی معلومات تو ہم پہنچا دینی ہے نا, کہ ذریعے پانچ دریا, یہ سمندر, یہ پہاڑ, یہ سب زیادہ, اس نے یہ کہا ہے, اس محبت کی یہ رائے ہے, معلومات ہمارے یہاں تو ہم پہنچاتے ہیں, تعلیم جسے کہا جاتا ہے یہ. لیکن یہ جو لفظ ہے ایجوکیشن,
اس کے لفظی معنی ہے اندر سے کچھ باہر نکالنا. یہ انہائی عمران بھی بہت گہرائی سے پہنچتے. یہ سارے ہی پروسیس کھلٹ گیا ہے دنیا کے اندر تعلیم کا. اس کے لیے تعلیم کے معنی باہر سے کوئی چیز ان طالب علموں کے اندر داخل کرنا. یہ انفارٹ کی جاتی ہے, یہ انفارمیشن باہر کی معلومات ان کے اندر داخل کی جاتی ہے. انہوں نے بھی جو پہلے کانسیپٹ یا تصور ایجوکیشن کا لیا تھا تو وہ لفظ اس کے لیے انہوں نے ایڈوکیٹ کیا تھا, اندر سے باہر نکالنا. جو اس کے اندر کی صلاحیتیں ہیں ان کو ایسے نشون وا دینا کہ وہ باہر آ جائیں. یہ چیز جو ہے یہ ہے جسے آپ لفظیاتی تبدیلی کہتے ہیں. کسی سے خیالات میں تبدیلی ہوتی ہے, ریلانے مان کسی سے ارادے بدلتے ہیں, خواہشات بدلتی ہیں, آرزوئیں بدلتی ہیں. آرزو کا بدلنا یہ بنیاد ہے. شروع ہی آگے وہ لفظ آتا ہے تو ایک بار کے گھر سے آ جاتا ہے. مجھ سے اس پر یقین ہے, میں نے ان سے قرآن سمجھنا سیکھا. تیری دعا ہے کہ ہو آرزو تیری پوری, تیری دعا ہے کہ ہو آرزو تیری پوری, میری دعا ہے تیری آرزو بدل جائے. اس لیے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. تو دعائیں مانگتا ہے کہ خدا تیرے آرزو کے بدلے بغیر جو بھی تو کرتا ہے اس کے مطابق وہ کچھ کرتا چلا جائے. اس نے کہا ہے کہ نہیں سر, ما بانفسهم کو بدل دے, تیری آرزو بدل جائے. یغیروا ما بانفسهم تک یہ پہنچ جائے. عزیزان ایمان, ان بچوں کو کوستے نہ رہیے, ان نوجوانوں کو اٹھ کے بیٹھتے کام و تسلیم نہ کرتے چلے جائیے, ان میں چیزیں نہ ڈالتے چلے جائیے. یہ اور متنفر ہوتے چلے جائیں. تمہارے اس ایٹیٹیوڈ نے تو ان کو سرکش بنا دیا. بیٹھ کے سوچو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار تم ہی تو نہیں. یہ جو ہم دوسروں کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں اس کے اندر بڑی بےمانی ہوتی ہے, تو اس کی ذمہ داری ہم اپنے اوپر نہیں لینا چاہتے. یہ جو اس کے بیٹھ کے کوسنا شروع کیا ہوا ہے, اور سب سے زیادہ ان بچاروں کے خلاف جو گالیاں پڑتی ہیں, نفرت کی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے, دھتکارا جاتا ہے, نظر کی دنیا سے پوچھیے کھا رہے دنیاوی آپ کے اقتدار کا ہے, ذمہ دار ہیں. مذہب ہو, معاشرہ ہو, عام ہو, میں ہوں, آپ ہو, جو ان نوجوانوں کو پوچھتے رہتے ہیں کہ ان نوجوانوں کو یہ کچھ بنانا کس میں ہے, خدا کے ہاتھ سے تو یہ کچھ بنتے نہیں. یہ تو کلین پلیٹ اور اس میں کچھ پوٹینشیلٹی دے کے آئے. یہ تو تم ہو جو کچھ بنا رہے ہو, سانچے اور پالک تو تمہارے تیار کیے ہوئے ہیں. اس کے تو خام مال ہے, یہ خام لوہا ہے, پگلا کے جس سانچے میں ڈالو گے وہ بن جائے گا. اب اس سانچے میں بننے کے بعد اگر یہ قابل نفرت بن رہا ہے تو اس کو پوچھ رہے ہیں جو قابل نفرت مجسمہ سامنے ہے. وقت سانچے کو تو ایک سانچہ بنانے والے کو تو, اور ان سانچوں کے بدلے بغیر چاہنا یہ کہ مجسمے کچھ اور بن جائے, پھر چاہنا کہ ان مجسموں کی روح سے جو معاشرہ بنتا ہے وہ کچھ اور بن جائے. اندازہ لگائیے ابھی جانے میں کس قدر خام خیالی. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم واذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من ظهير. کتنے ہی اگریمنٹ کر لیجیے, کتنی قوموں سے تناسب و تعاون کی چیزیں کر لیجیے, ٹھیک ہے, سیاسی اعتبار سے ان کی بھی ضرورت ہے, لیکن تمہارے ہاں جو تبدیلی ہونی ہے ما بقوم میں, وہ تبدیلی تو منحصر ہے اس بات کے اوپر کہ تم نے اپنے ان نوجوانوں کی ماں بے انت سے ہند میں کیا تغیر پیدا کیا ہے. عزیزان ایمان, اس کے علاوہ اگر اس کے سوائے اگر کوئی اور پروگرام تجویز آپ کریں گے تو خدا کو چیلنج دینا ہے کہ تم نے یہ کہا ہے ہم کر کے بتائیں گے تمہیں. اس کے خلاف جاتے ہیں عزیزان ایمان, وہ تو ساری کائنات مل کے بھی نہیں ہے کچھ کر سکتی. انہوں کبھی رول متحال, انہوں نے دیکھا نہیں کیا کہا تھا اس نے,